अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं तैयबा फराज। बुलेटिन का आगाज करते हुए आपको बताएं कि जनूब एशियाई ममालिक की तंजीम आसियान के रुकन ममालिक के सरबराहों का 3 रोज़ा इजलास का मलेशिया में आगाज। आसियान इजलास में शिरकत के लिए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और चीन के वज़ीर आज़म ली चियांग समेत अहम आलमी रहनुमा मलेशिया पहुंच गए। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी इजलास में वर्चुअल शिरकत होंगे। इजलास में साउथ चाइना सी की सूरत हाल, बढ़ती अमरीका चीन मुसाबकत और गजा की सूरत हाल पर बातचीत का इम्कान है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का मलेशिया आमद पर रेड कारपेट इस्तकबाल किया गया। इस दौरान सदर ट्रंप ने रवायती अंदाज से रक्स भी किया। अमरीकी सदर ने अपने हाथों से अमरीका और मलेशिया के परचम लहराए। अमन के लिए दोहा से इस्तांबुल तक का सफर। पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात का दौर खत्म, ताहम दोनों फरीकैन के माबेन 2-3 रोज तक बातचीत जारी रहने का इम्कान है। मुज़ाकरात में दहशतगर्दी के खिलाफ ठोस मैकेनिज्म पर बातचीत, अफगान सरजमीन से होने वाली दहशतगर्दी का खात्मा पाकिस्तान का एक नकाती एजेंडा। पाकिस्तानी वफ्द में दफ्तर ख़ारजा के हुकाम के साथ सिक्योरिटी हुकाम भी शरीक हुए। अफगान तालिबान के वफ्द ने वज़ीर दाखिला हाजी नजीब की क़यादत में मुज़ाकरात में शिरकत की। दोहा मुज़ाकरात के नतीजे में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जंग बंदी अमल में आई। कतर में बातचीत के नतीजे में एक दस्तावेज पर दस्तखत भी हुए। पाक अफगान सरहदी रास्ते बंद, तोरखम, चमन, गुलाम खान और खरालची बॉर्डर्स ने ना खुल सके। हजारों माल बरदार गाड़ियां सरहद के दोनों जानिब फंस गईं। अफगानिस्तान के साथ मामला तय नहीं पाते तो फिर खुली जंग है। भारत के खिलाफ एक जंग लड़ चुके भारत दूसरी प्रॉक्सी जंग अफगानों के जरिए लड़ रहा है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू। ख्वाजा आसिफ बोले, गुज़िश्ता 4-5 रोज में सरहदी इलाकों में कोई हलचल नहीं हुई। हमने 40 साल अफगानियों की मेहमान नवाजी की। आज अफगान भारतीय प्रॉक्सी के तौर पर काम कर रहे हैं। शोहदा की वजह से हमारी सरहदें महफूज हैं। अफवाज पाकिस्तान दहशत गर्दी के खिलाफ बरसरपेकार हैं। पंजाब के मुख्तलिफ शहर फ़िज़ाई आलूदगी की लपेट में आने से शहरियों में सांस की बीमारियां फैलने लगी। अस्पतालों में नाक, कान, गले के मरीजों का रश बढ़ गया। गुजरांवाला में सबसे ज़्यादा AQI 562, फैसलाबाद में 436, मुल्तान में AQI 344, बहावलपुर में 208 रिकॉर्ड किया गया। लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 368 तक जा पहुंचा। आलूदगी के एतबार से लाहौर पाकिस्तान में तीसरे नंबर पर आ गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा आने वाले दिनों में शहर लाहौर का मौसम खुश्क रहेगा। बारिश न होने के बायस फ़िज़ाई आलूदगी की शरह में मुसलसल इजाफा हो रहा है। दूसरी तरफ पंजाब हुकूमत की जानिब से फ़िज़ाई आलूदगी की रोकथाम के लिए इक़दाम भी जारी हैं। स्मॉगनेस का इस्तेमाल किया जा रहा है। कारखानों और भट्ठों की निगरानी की जा रही है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि इसराइल और हमास के साथ मुआहदे में बराबर बर्ताव होगा। सोशल मीडिया पर जारी अपने पैगाम में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हमास को बाज़ लाशों तक पहुंचने में दुश्वारी का सामना है। हमास इसराइली यरगमालियों की लाशें वापस करे। हमास को हर हाल में हथियार डालने होंगे। उन्होंने कहा कि इसराइली यरगमालियों में 2 अमरीकी कैदी भी शामिल हैं। मशरिक़ वस्ता में हमेशा के लिए अमन चाहते हैं। अगले 48 घंटे इंतहाई अहम हैं। सूरत हाल का जायजा ले रहे हैं। अमरीकी सदर का कहना था कि प्यूटन से मुज़ाकरात वक्त का ज़िया है। यूक्रेन के लिए जंगबंदी मुआहिदा तक रूस से कोई डायलॉग नहीं होगा। रूसी सदर से किसी किस्म की मुलाकात तय नहीं। रूस से कामयाब डील के लिए मालूमात इकट्ठी कर रहे हैं। सरबराह हमास खलीलुल हैया ने कहा कि अमरीकी सदर हर रोज़ कह रहे हैं कि जंग ख़त्म हो गई, अब हम इसराइल को जंग दोबारा शुरू करने का जवाब नहीं देंगे। 28 से 17 यरगमालियों की लाशें दे चुके, बाकी की तलाश में मुश्किलात का सामना है। हमास के सरबराह खलीलुल हैया ने अमरीकी सदर के बयान पर जवाब में कहा, इसराइली इनखला और जारहियत के खात्मे तक हथियार नहीं डालेंगे। इसराइली इनखला के बाद असलहा रियासत के हवाले कर देंगे। उनका कहना था कि गजा में नई इंतजामिया के लिए किसी भी कौमी शख्सियत पर एतराज़ नहीं। उन्होंने मजीद कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की फोर्सेस तैनाती पर हमास और अल-फतह में इत्तफाक हो चुका। मुआहदे की खिलाफ वर्जियां अमन समझौते को खतरे में डाल सकती हैं। इसराइल ने एक बार फिर गाजा जंगबंदी के मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए वस्ते गजा के इलाके नसीरात में फिजाई हमला कर दिया। इसराइल की जानिब से गजा में ताज़ा हमले के नतीजे में एक फ़लस्तीनी शहीद और 4 जख्मी हुए।
सियोनी फौज का दावा है कि हमले में फ़लस्तीनी तंजीम के रुकन को निशाना बनाया। फ़लस्तीनी महकमा सेहत के मुताबिक हफ्ते की सुबह से अब तक गजा पट्टी के मुख्तलिफ इलाकों में इसराइली अफवाज की फायरिंग से कम अज़ कम 6 फ़लस्तीनी ज़ख्मी हो चुके हैं। दूसरी जानिब हमास का कहना है कि जंगबंदी मुआहदे की पासदारी के लिए इसराइल पर दबाव डाला जाए। गजा अमन मुआहदे के बाद से अब तक 93 फ़लस्तीनी शहीद और 320 ज़ख्मी हो चुके। फ़लस्तीनी महकमा सेहत के मुताबिक इसराइल की जानिब से अमन मुआहदे की खिलाफ वर्जियों के बाद गजा में शोहदा की मजमूई तादाद 68,519 हो गई, जबकि 1,70,382 जख्मी हुए हैं। आगे बढ़े और आपको बताएं कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरगचाई ने कहा कि अमेरिका अपनी मर्जी मुसल्लत करना चाहता है, जो हमें कबूल नहीं। अपने एक बयान में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास ने कहा कि ईरान मुज़ाकरात के लिए तैयार है, मगर किसी दबाव में नहीं आएगा। अमेरिका के साथ कभी मुस्बत तजुर्बा नहीं रहा, अमेरिका पर भरोसा नहीं, फिर भी मुज़ाकरात मुमकिन है। उन्होंने कहा कि ईरान ने कभी मुज़ाकरात से मुंह नहीं मोड़ा। यूरेनियम अफजुर्दी हमारा हक है, जिसे कोई रोक नहीं सकता। जोहरी मामले पर खदशात दूर करने के लिए तैयार हैं। निशाने हैदर पाने वाले पाक फौज के बहादुर सपूत नाइक सैफ अली जंजुआ की यौम शहादत पर सर्विस चीफ्स का खराज अकीदत। नाइक सैफ अली जंजुआ शहीद ने 1948 में जाम शहादत नोश किया। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, जनरल साहिर शमशाद मिर्जा, एडमिरल नवीद अशरफ, एयर मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू ने अपने मुश्तरका पैगाम में नाइक सैफ अली जंजुआ शहीद को खराज अकीदत पेश किया। नाइक सैफ अली जंजुआ शहीद ने 1948 की जंग में बहादुरी की तारीख रकम की। पीर क्लेवार्स के दिफा में सैफ अली जंजुआ शहीद की जुर्रत, इस्तकामत और कुर्बानी हमेशा याद रखी जाएगी। पाक फौज के जवान सैफ अली जंजुआ शहीद के जज्बा, ईमान और वफा से रहनुमाई लेते हैं। मुल्क भर के 188 सरकारी और निजी मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस में दाखिलों के लिए MD-CAT टेस्ट आज मुनक्किद। इम्तिहानी मराकज़ के अतराफ में दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई। ज़राए के मुताबिक 1,40,000 उम्मीदवारों ने MD-CAT टेस्ट में शिरकत के लिए फ़ीस जमा करवाई। उम्मीदवारों से हासिल होने वाली 1 अरब 26 करोड़ रुपए की रकम में से 21 करोड़ अखराजात के लिए रखी गई, जबकि 1 अरब 5 करोड़ की रकम वफाकी दारुल हुकूमत समेत चारों सूबों की मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ को अदा की जाएंगी। मुल्क में मजमूई तौर पर 121 निजी मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस हैं, जिनमें 77 मेडिकल और 44 डेंटल कॉलेजेस शामिल हैं, जबकि 67 सरकारी कॉलेजेस में 49 मेडिकल और 18 डेंटल कॉलेजेस शामिल हैं। उधर रावलपिंडी में शहरियों की सफरी सहूलत के लिए इलेक्ट्रिक बसें चलाने का मंसूबा तैयार कर लिया गया। रावलपिंडी में इब्तदाई तौर पर 4 रूट्स पर 45 इलेक्ट्रिक बसें चलाई जाएंगी। किराया 25 रुपये होगा। 20,000 मुसाफिर रोजाना सफर करेंगे। मेट्रो स्टेशन और ओल्ड वारान डिपो में चार्जिंग स्टेशन की तामीर जारी है। सदर से 26 नवंबर चुंगी और अडियाला रोड के रूट्स चलाए जाएंगे। राजा बाजार से किराल चौक और समा अड्डा तक रूट्स चलाए जाएंगे। वाज़ेह है कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ पहले भी कई शहरों में इलेक्ट्रिक बसों का इफ्तिताह कर चुकी हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज के मिलावट से पाक पंजाब मिशन के तहत पंजाब फूड अथॉरिटी का जाली दूध माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। लाहौर डिवीजन में 114 दूध सप्लायर टैंकर्स की चेकिंग में 15 फेल और 99 पास करार पाए। 14,460 लीटर जाली दूध तल्फ, 5 मुकदमा दर्ज और 5 टैंकर जब्त किए गए। मजमूई तौर पर 3,18,860 लीटर दूध की चेकिंग के दौरान 1,60,000 रुपए के जुर्माने आयद किए गए। DG फूड अथॉरिटी के मुताबिक 1 अगस्त से अब तक 6 करोड़ 90 लाख लीटर दूध चेक किया जा चुका और 604 मुकदमा दर्ज हुए। जाली दूध के खिलाफ कार्रवाई से कुदरती दूध की फरोख्त में इजाफा और मयार में वाज़ई बेहतरी आई है। आसिम जावेद का कहना है कि आवाम की सेहत से खेलने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी और वज़ीर आला के विजन के मुताबिक पंजाब को मिलावट से पाक बनाया जाएगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा मिस्र। कायरा के इत्तेहादिया महल में मिस्र के सदर अब्दुल फातह अल सीसी से मुलाकात।
ISPR کے مطابق ملاقات میں دو طرفہ تعلقات سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت کی گئی۔ پاکستان اور مصر کے درمیان دیرینہ دوستی کو مزید فروغ دینے کے عزم کا اعادہ۔ فیلڈ مارشل نے خطے میں امن و استحکام کے لیے مصری قیادت کے کردار کی تعریف کی۔ ملاقات میں فریقین نے عوامی روابط بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا۔ مصر کے صدر السیسی نے دنیا اور مسلم امہ کے اہم امور پر پاکستان کے مثبت اور فعال کردار کی تعریف کی۔ ISPR کے مطابق دونوں رہنماؤں نے باہمی اسٹریٹجک مفادات سے متعلق معاملات میں ہم آہنگی اور عوامی روابط کے فروغ کی اہمیت پر زور دیا۔ یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کہتا ہوں سچ کے جھوٹ کی عادت نہیں مجھے۔ اسی جرأت اظہار کے ساتھ دیکھیے MBG سپیکس ہر پیر تا منگل رات 7:03 پر۔ TV ٹوڈے خبر سب سے پہلے۔ کیا آپ نے کبھی ایک ایسے بچے کی آنکھوں میں دیکھا ہے جو ہر 15 دن بعد صرف ایک بوند خون کا محتاج ہو؟ یہ ہے تھیلیسیمیا، ایک ایسا مرض جو والدین کی لا علمی کی وجہ سے بچوں کو عمر بھر کی تکلیف دے دیتا ہے۔ اگر دونوں والدین تھیلیسیمیا مائنر ہوں تو بچہ تھیلیسیمیا میجر ہو سکتا ہے، مگر صرف ایک سادہ خون کا ٹیسٹ اس دکھ سے بچا سکتا ہے۔ شادی سے پہلے خون کا ٹیسٹ کوئی شرم کی بات نہیں، بلکہ نسل کو محفوظ رکھنے کا ذمہ دارانہ قدم ہے۔ ایک خون کا عطیہ کسی کے لیے زندگی کا تحفہ بن سکتا ہے۔ تھیلیسیمیا کا مریض ہر مہینے آپ جیسے کسی مسیحا کا انتظار ہوتا ہے۔ کاش ہمیں پہلے پتا ہوتا تو شاید ہمارا بچہ آج صحت مند ہوتا۔ اب وقت ہے شعور پھیلانے کا۔ ایک محفوظ نسل ہمارے آج کے فیصلوں پر منحصر ہے۔ تھیلیسیمیا سے بچاؤ ممکن ہے، صرف ایک بلڈ ٹیسٹ سے۔ This message brought to you by TV Today. علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے۔ Education is not about books or numbers or even passing an exam. Education is all that there is to grab. Learn at Leeds. یہ دھند نہیں، یہ زہر ہے، اسموگ، جو ہماری سانسوں میں بھی گھل چکی ہے۔ ہر سانس کے ساتھ ہم اپنی صحت، اپنے بچوں کا مستقبل داؤ پر لگا رہے ہیں۔ لیکن حل ہمارے ہاتھ میں ہے۔ گاڑی کم، درخت زیادہ، کچرا جلانے سے پرہیز اور صاف ایندھن کا استعمال۔ مل کر ہم اسموگ کو ہرا سکتے ہیں۔ صاف ہوا، صحت مند پاکستان۔ ماسک پہنیں، خطرے سے بچیں، ذمہ دار شہری بنیں۔ سانس لو، زندگی بچاؤ۔ This message brought to you by TV Today. جب تک ہم خاموش رہیں گے مسائل بڑھتے رہیں گے۔ وقت آ گیا ہے کہ ہم آواز بلند کریں۔ غربت، تعلیم کی کمی اور ناانصافی یہ صرف خبریں نہیں، ہماری حقیقتیں ہیں۔ اگر ہم آج قدم نہیں اٹھائیں گے تو کل کا پاکستان کیسا ہوگا؟ ہم پہنچیں گے مسائل کی جڑ تک، کریں گے مسائل کے بے دریغ استعمال کا پردہ چاک۔ تحقیق کی روشنی میں ہم ایک بہتر پاکستان کی تعمیر کے لیے کریں گے راہیں متعین۔ پروگرام پیپلز میں جانیے مسائل میں گری قوم کا احوال۔ ہم بنیں گے عوام کی آواز۔ پیپلز، جہاں سوالات جنم لیتے ہیں اور جوابات کی تلاش شروع ہوتی ہے۔ ہر جمعرات سے ہفتہ رات 8:03 پر
صرف ٹیوی ٹوڈے پر۔ افغان سرحد کے اس پار سے پھر گولیاں چلیں، ایک بار پھر پاکستان کی سرزمین کو للکارا گیا، لیکن اس بار جواب پہلے سے کہیں زیادہ سخت تھا۔ پاک فوج کی بھرپور کارروائی، نشانہ وہی ٹھکانے جہاں سے پاکستان کے خلاف سازشیں بنی جا رہی تھی۔ درجنوں عسکریت پسند ہلاک، پاکستان کے خلاف استعمال ہونے والا بڑا دہشت گرد کیمپ مٹی کا ڈھیر بن گیا۔ دشمن کو واضح پیغام، پاکستان امن چاہتا ہے، کمزوری نہیں، یہ ہے نیا پاکستان۔ سرحد پر اگر کوئی چنگاری بھڑکی تو جواب آنی ہوگا۔ پاک فوج، ایک عزم، ایک یقین۔ جتنی دیر میں سچ جوتے پہنتا ہے، جھوٹ پوری دنیا گھوم کر واپس آ چکا ہوتا ہے۔ تو کیا کریں؟ پروپیگنڈے کو حقیقت تسلیم کر لیں؟ ہرگز نہیں۔ ہم کھرے اور کھوٹے کو الگ کر کے دکھائیں گے۔ سوال کی چوٹ سے حقیقت کا پردہ چاک کرنا میرا کام ہے۔ پرنٹ میڈیا سے الیکٹرانک میڈیا تک محیط ہے میرے صحافتی سفر کی روداد۔ جو دیکھتا ہوں وہی بولنے کا عادی ہوں۔ میں اپنے شہر کا سب سے بڑا فسادی ہوں۔ جس نے اپنے نفس کا محاسبہ کیا وہ کامیاب ہوا۔ کیا آپ نے کبھی ایک ایسے بچے کی آنکھوں میں دیکھا ہے جو ہر 15 دن بعد صرف ایک بوند خون کا محتاج ہو؟ یہ ہے تھیلیسیمیا، ایک ایسا مرض جو والدین کی لا علمی کی وجہ سے بچوں کو عمر بھر کی تکلیف دے دیتا ہے۔ اگر دونوں والدین تھیلیسیمیا مائنر ہوں تو بچہ تھیلیسیمیا میجر ہو سکتا ہے۔ مگر صرف ایک سادہ خون کا ٹیسٹ اس دکھ سے بچا سکتا ہے۔ شادی سے پہلے خون کا ٹیسٹ کوئی شرم کی بات نہیں، بلکہ نسل کو محفوظ رکھنے کا ذمہ دارانہ قدم ہے۔ ایک خون کا عطیہ کسی کے لیے زندگی کا تحفہ بن سکتا ہے۔ تھیلیسیمیا کا مریض ہر مہینے آپ جیسے کسی مسیحا کا انتظار ہوتا ہے۔ کاش ہمیں پہلے پتا ہوتا تو شاید ہمارا بچہ آج صحت مند ہوتا۔ اب وقت ہے شعور کھلانے کا۔ ایک محفوظ نسل ہمارے آج کے فیصلوں پر منحصر ہے۔ تھیلیسیمیا سے بچاؤ ممکن ہے، صرف ایک بلڈ ٹیسٹ سے۔ This message brought to you by TV Today. ہم روزانہ کئی چیزوں کو چھوتے ہیں، دروازے، موبائل، پیسہ، کتابیں، مگر کیا آپ جانتے ہیں انہی ہاتھوں سے جراثیم ہمارے جسم میں داخل ہو کر بیماری پھیلاتے ہیں۔ ہاتھ دھونا صرف صفائی نہیں، ایک عادت، ایک حفاظتی ڈھال ہے۔ صرف 20 سیکنڈ کے لیے ہاتھ دھونا آپ کو کئی بیماریوں سے محفوظ رکھ سکتا ہے۔ یاد رکھیں، صاف ہاتھ صحت مند زندگی کی ضمانت ہیں۔ آئیے آج یہ عہد کریں کہ ہاتھ دھونا صرف ایک دن نہیں بلکہ زندگی بھر کی عادت بنائیں۔ This message brought to you by TV Today. یہ دھند نہیں، یہ زہر ہے، اسموگ، جو ہماری سانسوں میں بھی گھل چکی ہے۔ ہر سانس کے ساتھ ہم اپنی صحت، اپنے بچوں کا مستقبل داؤ پر لگا رہے ہیں، لیکن حل ہمارے ہاتھ میں ہے۔ گاڑی کم، درخت زیادہ، کچرا جلانے سے پرہیز اور صاف ایندھن کا استعمال۔ مل کر ہم اسموگ کو ہرا سکتے ہیں۔ صاف ہوا، صحت مند پاکستان۔ ماسک پہنیں، خطرے سے بچیں، ذمہ دار شہری بنیں۔ سانس لو، زندگی بچاؤ۔ This message brought to you by TV Today. ہر لمحے کی تازہ ترین کہانی، ہر سوال کا کھرا جواب، خبر وہی جو حقیقت ہو، بات وہی جو سچائی پر مبنی ہو۔ پاکستان کے دل، شہر لاہور سے لے کر یورپ کے بازاروں تک، ہم ہیں آپ کی آواز۔ جب وقت چیخ رہا ہو، سچ دبایا جا رہا ہو، آندھی ہو یا طوفان، سچ کی راہ سے ہم نہیں ہٹتے۔ لفظوں سے نہیں، حقیقت سے بولتے ہیں۔ ہم بنیں گے آپ کی طاقت، آپ کی آواز۔ لمحہ لمحہ سچ کی تلاش، ہم ہیں ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔ پاکستان میں تباہ کن سیلاب گزر گیا،
لیکن اثرات آج بھی باقی ہیں۔ لاکھوں لوگ بے گھر، کھیت اجڑے اور زندگی اب بھی مشکلات میں گھری ہوئی ہے۔ سیلاب ختم ہوا لیکن مسائل ختم نہیں ہوئے۔ متاثرین اب بھی بنیادی سہولیات، صحت اور تعلیم کے انتظار میں ہے۔ معیشت کو بحالی کی ضرورت ہے، کسانوں کو مدد درکار ہے۔ حکومت کا کردار فیصلہ کن ہے۔ مستقل بحالی کے منصوبے، زراعت کے لیے امداد، تعلیم و صحت کی بحالی اور آئندہ کے لیے مضبوط حفاظتی نظام، یہ سب وقت کی ضرورت ہے۔ سیلاب ایک امتحان تھا لیکن اصل امتحان اب شروع ہوا ہے۔ حکومت اور عوام مل کر بنائیں مضبوط پاکستان۔ ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔ ویلکم بیک۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ 2018 میں ملک میں دہشت گردی کا مکمل خاتمہ کر دیا گیا تھا۔ بلوچستان اور دیگر علاقوں میں دہشت گردی پھر سے سر اٹھا رہی ہے۔ جائزہ لینا ہوگا کن وجوہات کی بنیاد پر بدامنی پیدا ہوئی۔ وزیراعظم شہباز شریف کا نیشنل ورکشاپ بلوچستان کے شرکاء سے خطاب۔ شہباز شریف نے کہا سیکیورٹی فورسز کے جوان قیام امن کے لیے اپنی جانیں دے رہے ہیں۔ بلوچستان کی ترقی پاکستان کی مجموعی خوشحالی سے جڑی ہوئی ہے۔ اتحاد، محبت اور عزم سے بلوچستان سے پشاور تک ترقی ممکن ہے۔ بلوچستان کے عوام ہمارے بھائی ہیں، انہیں ترقی میں شریک کریں گے۔ وفاق کی روح باہمی قربانی اور بھائی چارے میں پوشیدہ ہے۔ صوبوں کے درمیان اتفاق رائے پاکستان کی مضبوطی کی بنیاد ہے۔ ہم پہلے پاکستانی، بعد میں صوبوں کے مقیم ہیں۔ سب مل کر ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے پولینڈ کے نائب وزیر داخلہ کی ملاقات۔ دونوں ممالک میں دو طرفہ تعلقات سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ غیر ملکی امیگریشن، بارڈر سیکیورٹی میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ باہمی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے لیے حکومتی سطح پر روابط بڑھانے کا فیصلہ۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا غیر قانونی امیگریشن پاکستان کے لیے بھی انتہائی حساس مسئلہ ہے۔ غیر قانونی امیگریشن میں ملوث مافیا کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ سمندری بارڈرز کو مضبوط بنانے کے لیے کوسٹ گارڈز کو مضبوط بنانا چاہیے۔ پولش نائب وزیر داخلہ کی محسن نقوی اور طلال چودھری کو دورہ پولینڈ کی دعوت۔ پیپلز پارٹی نے آزاد کشمیر میں اپنی حکومت بنانے کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کے خلاف 72 گھنٹے میں تحریک عدم اعتماد لانے کا فیصلہ۔ ایوان صدر میں پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کی بڑی بیٹھک سجی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی زیر صدارت پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا۔ پیپلز پارٹی آزاد کشمیر میں اپنا وزیر اعظم لائے گی۔ اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پیپلز پارٹی رہنماؤں نے کہا بلاول بھٹو آزاد کشمیر میں حکومت بنانے کا خود اعلان کریں گے۔ اجلاس میں بلاول بھٹو، راجہ پرویز اشرف، فریال تالپور، قمر زمان کائرہ، سردار تنویر الیاس اور دیگر شریک ہوئے۔ پیپلز پارٹی کا تحریک عدم سے متعلق نمبر گیم پوری ہونے کا دعویٰ۔ آزاد کشمیر کے نئے وزیر اعظم کا نام بھی فائنل ہونے کا امکان۔ سیکیورٹی فورسز نے بڑے دہشت گرد حملے کی کوششیں ناکام بنا دی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق کارروائی شمالی وزیرستان کے علاقے جھالر میں کی گئی۔ انٹیلیجنس بنیادوں پر کیے آپریشن کے دوران فائرنگ کے تبادلے میں 3 خوارج ہلاک ہو گئے۔ بھارتی حمایت یافتہ فتنہ الخوارج کی موجودگی اور خودکش گاڑی تیار کرنے کا مصدقہ اطلاع تھی۔ سیکیورٹی فورسز نے آپریشن میں خوارج کے ٹھکانوں کو مؤثر انداز میں نشانہ بنایا۔ خودکش حملے کے لیے تیار کی گئی گاڑی تباہ کر دی گئی۔ علاقے میں بھارتی حمایت یافتہ خوارج کے مکمل خاتمے کے لیے سینیٹائزیشن آپریشن جاری ہے۔ سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے ادارے ملک سے دہشت گردی کی مہم پوری شدت کے ساتھ جاری رکھیں گے۔ ملک سے بیرونی سرپرستی یافتہ، معاونت یافتہ دہشت گردی کا ناسور ختم کیا جائے گا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ مزید تفصیلات اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز۔